अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक है। मैं उम्मीद करती हूँ कि सब बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैर खैरियत से हैं। तो आज रात मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। रात मुझे यानी कि एकदम से नींद में ही जैसे मेरा सांस बंद हो रहा हो ना, ऐसे मुझे हुआ। एकदम झटके से मैं उठी नींद से। फिर मुझे इतनी खांसी, इतनी देर तक घंटा डेढ़ घंटे तक मुझे खांसी आती रही। उसके बाद मुझे उल्टी आई, यानी कि ऐसे ये लेमन कलर का येलो येलो सब मुंह से पानी सिर्फ निकला। उसमें खाना यानी कि जैसे बंदा खाता है, कुछ भी खाता है उल्टी में वो निकल जाता है, ऐसे कुछ भी नहीं था। बस ऐसे येलो कलर का सिर्फ पानी मुंह से निकला। काफ़ी देर तक मैं जागती रही। और फिर उसके बाद जो है ना, बारिश होनी शुरू हो गई, लाइट चली गई। फिर बच्चों को मैंने उठाया, इधर किचन वाले रूम में ले गई, उधर चारपाई डाली, दरवाज़ा खुला छोड़ दिया, उधर से थोड़ी थोड़ी सी हवा आने लगी। और जब बारिश हो रही थी हल्की हल्की फुहार भी आने लगी। बच्चे सो गए मगर मैं नहीं सोई थी। इनकी सारी रात ही मेरी ऐसे डिस्टर्ब ही गुजरी। तो सुबह उठ के फिर नाश्ता वगैरह बनाया, बच्चे ट्यूशन पे चले गए कैसे करके हिम्मत करके, क्योंकि बच्चों को तो ज़ाहिर सी बात है नाश्ता बना के देना था। फिर उन्होंने नाश्ता किया, वो ट्यूशन पे चले गए। फिर काम वाली आई, उसने काम किया। तो आज मैंने अपनी वॉशिंग मशीन जो है पैक करके जो है ना अंदर कमरे में खड़ी की हुई थी। तो वो साथ हमारा है अपना एक बच्चा, उसको बुलाया। मैंने कहा अरसलान के कपड़े, आज आखिरी सूट था जो उसने पहन लिया। शलवार कमीज़ तो उसके हैं मगर वो शलवार कमीज़ जो है ना ज़्यादा नहीं पहनता, तो पैंट शर्ट या यानी कि निकर शर्ट पहनता है। तो मैंने कहा वो उसके सारे जितने भी थे ना लेके आई, सारे उसने गंदे कर दिए हैं। दिन में दो दो सूट तो चेंज कर लेता है, कभी 3 भी कर लेता है। तो इसलिए मैंने कहा मुझे मशीन इधर बाहर निकाल दो, मैं भी आपके साथ लगती हूँ। तो मशीन जो है ना इधर लगाऊँ मैं, तो उसके कपड़े जो है ना मैं धोऊँ। तो फिर अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। अभी मैंने उसके कपड़े धो दिए। अभी भी बादल बने हुए हैं बाहर, इसलिए मैंने ऊपर छत पे डालने नहीं गई। मैंने कहा ये ना हो एकदम से हवा आए, तेज़ आंधी आ जाए और फिर सारे कपड़े जो धोए हैं फिर सारे नीचे गिर जाएं तारों से, और फिर जो है ना गंदे हो जाएं। फिर इसीलिए मैंने अंदर ही इधर फैला दिए, सोफ़े पे फैला दिए, बेड पे फैला दिए, ऐसे अलमारी के ऊपर लटका दिए ऐसे करके। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखें, एक फिर पहले मैंने निकाला, वो भी मैंने उधर वो मैंने सोफ़े पे उधर डाल दिए थे। और अभी जो मैंने निकाले ये देखें बेड के ऊपर सारे मैंने डाल दिए इस तरीके से। मैंने कहा ऊपर पंखा चला दूँगी ना तो फिर जो है ना सूख जाएंगे जल्दी से, क्योंकि मशीन दूसरी है ना ड्राई करने वाली। तो वैसे भी इनको थोड़ा सा हल्की सी हवा लगवानी पड़ती है, हवा लगवाएं या धूप लगवाएं। और ये अबाया भी मैंने धो दिया है। और ये वाइट कलर का अरसलान बाबू का शलवार कमीज़ था, ये भी मैंने धो दिया। तो ये बस यही कपड़े थे अभी फ़िलहाल, तो यही थे जो इनके धोने वाले। और 2 शर्टें हैं उसकी, वो पसीना ऐसे अपना साफ़ करता रहता है कंधे के साथ ऐसे करके, वो बिल्कुल ही गंदी हुई पड़ी है। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ वो भी। तो इतना इसको रोकती हूँ, बाबा ऐसे पसीना आप अपना साफ़ नहीं किया करो। तो वो बिल्कुल भी साफ़ नहीं हुई। अभी मैं साबुन मंगवाऊँगी, क्योंकि मशीन के अंदर तो मैंने डाला है सरफ़। ये देखिए ये बिल्कुल लग ही नहीं रहा कि ये शर्ट धोई है। एक ये वाली है इसकी और एक ये वाली। इनको फिर मैं हाथ से ना साबुन वगैरह लगा के ना, ये देखिए ब्रश लगा के फिर धोऊँगी। तो अभी मैंने साथ साथ जो है ना ये अपने कपड़े वगैरह भी कुछ कटिंग किए हुए थे, छोटी के भी अपने भी। तो बस थोड़ा थोड़ा करके वो भी कर रही हूँ। अभी फिर जो है ना मेरा खाना बनाने का शाम का टाइम हो जाएगा। अभी देखती हूँ कि क्या बनाऊँ, समझ भी कुछ नहीं आ रहा। तो दिन बस ऐसे भागते हुए गुजरते जा रहे हैं, पता भी नहीं चल रहा, इतने दिन हो गए आए हुए। आज समझिए कि 19 तारीख हो चुकी है और हम आए थे 5 को। तो देखें कितने दिन हमें गुजर चुके हैं। और तबीयत जो है मेरी यानी कि बिल्कुल भी, कल ड्रिप लगी है, कल फिर भी बेहतर थी, मगर रात मुझे नहीं पता मुझे क्या हुआ, मुझे क्यों इतनी यानी कि उल्टियाँ वगैरह आ गई। हालांकि मैंने ऐसे कुछ भी नहीं खाया था। मैंने चिकन बनाया था दोपहर में, चिकन का सालन, आलू और चिकन का। तो रात में तो मैंने खाया ही नहीं, बल्कि मैंने 2 रोटियां बनाई हैं, बच्चों ने खाई हैं और मैंने नहीं खाया। मैंने सिर्फ चाय पी थी बस, और कुछ भी नहीं खाया था। मगर फिर भी पता नहीं तबीयत मेरी ऐसी क्यों हो गई है, खुद को नहीं समझ आ रही है। इनकी तबीयत बिल्कुल भी मेरी फ़्रेश नहीं है। मैं कैसे करके घर का काम कर रही हूँ ये मुझे ही पता है। और कपड़े उधर से लेके आती हूँ, इधर से लेके जाती हूँ, बगैर सिले हुए कुछ रेडीमेड भी ले लेती हूँ। वहाँ पे फिर सिलाई करने का टाइम नहीं मिलता। फिर जब कभी इधर तैयारी बनती है तो कहती हूँ चलो उधर तो मैं फ़ारिग हूँगी, उधर जाके मैं सिलाई करके ये उधर पहन लूँगी। और वो वैसे के वैसे ही मेरे रह जाते हैं। तो अभी मुश्किल से एक सूट कुछ दिन पहले सिलाई किया था
اور ایک جو ہے نا آج میں نے شرٹ اپنی کر لی ہے، اس کا ٹروزر بھی ابھی میں نے پورا نہیں کیا، بلکہ شرٹ بھی پوری نہیں کی، اس کی لیس وغیرہ میں لے کے آئی تھی مارکیٹ سے، تو ایک بازو کی لیس جو ہے نا وہ کم پڑ گئی ہے، پھر میں نے دوسرے پہ بھی ابھی نہیں لگائی، میں نے سوچا جب بھی مارکیٹ کا چکر لگے گا تو وہ جو دوسرے بازو کا پیس بچا ہوا ہے وہی پیس لے جاؤں گی، تو اس کے ساتھ جو ہے نا دوسرے بازو کی بھی لیس لے لوں گی۔ تو ابھی ایک اور کاٹ کے میں نے رکھا ہوا تھا، بس اس کو تھوڑا سا ابھی سلائی لگائی، صرف بازوؤں پہ لیس لگائی ایک لائن، تو ابھی میرے خیال سے ٹائم بھی کافی ہونے والا ہے، پھر میں دیکھتی ہوں ابھی کھانا بنانے میں لگ جاؤں گی، پھر کل دیکھوں گی طبیعت ٹھیک ہو یا نہ ہو، پھر ایسے بندہ سو بھی تو نہیں سکتا نا، ایسے سکون بھی نہیں آتا کہ کوئی بھی کام نہ کریں اور پڑے رہیں، میں ایسے بھی تھک جاتی ہوں، بور ہو جاتی ہوں، کچھ لوگ ہوتے ہیں طبیعت ٹھیک نہ ہو تو بس پڑے رہتے ہیں، مجھے جو ہے نا ایسے سکون نہیں آتا، میں کسی نہ کسی کام میں بھلے کچھ بھی ہونا لگی رہتی ہوں۔ تو یہ ہے کہ کل دیکھوں گی، باقی کے جو کٹے ہوئے ہیں، چھوٹی کا بھی سوٹ ایک کٹنگ کیا ہے میں نے، کل پھر انشاءاللہ وہ کروں گی۔ تو ابھی بچے گئے ہیں ادھر، بیٹی کی دوست ہے ادھر ساتھ ہی بالکل ہے، تو رات اس نے فون کر کے بلایا تھا، پھر رات میں نے ان کو نہیں جانے دیا، ابھی میں نے کہا چلو دن میں آپ دونوں بہن بھائی چلے جاؤ، تو آپ ان کے گھر سے چکر لگا کے پھر جو ہے نا واپس آ جانا گھنٹے ڈیڑھ تک۔ تو ابھی وہ گئے ہیں ادھر، ابھی وہ آئیں گے تو پھر میں ان سے پوچھوں گی کہ کھانے میں جو ہے نا کیا بناؤں، انہوں نے کیا کھانا ہے، چاول کھانے ہیں یا ان کے سالن روٹی کھانے ہیں، جو بھی کچھ بتائیں گے پھر اسی حساب سے جو ہے نا میں بنا لوں گی، اور دیکھتی ہوں ٹائم، کیونکہ ابھی یہ ہے کہ اگر وہ زیادہ لیٹ ہو گئے تو پھر میں کچھ نہ کچھ بنا لوں گی، مگر ابھی میں فون کروں گی، ویسے ان کو کافی ٹائم ہو گیا، گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ تقریباً ہو گیا ہے، تو ابھی میں نے کہوں گی کہ بھی ابھی گھر آ جاؤ آپ لوگ، تو مجھے لگتا نہیں ہے، وہ کبھی کبھی نہ اس کی دوست روک لیتی ہے کہ نہیں بھی رات کا کھانا کھا کے جاؤ، مگر رات کا کھانا جب اگر وہ کھانے پہ رک جائیں تو بہت لیٹ ہو جاتا ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے بالکل، اور میں ادھر گھر میں اکیلی بیٹھی رہتی ہوں، پریشان ہوتی رہتی ہوں، تو اسی لیے میں ابھی فون کرتی ہوں کہ بیٹا اب گھر آ جاؤ اور مجھے بتاؤ کہ میں کیا بناؤں۔ تو ایک تو طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بندہ ٹائم سے چلو کچھ نہ کچھ جو بھی بنانا ہوتا ہے بندہ بنا لیتا ہے، بالکل جیسے میرے جسم میں جان نہ ہو ایسے ہی میری ان کی حالت ہوئی پڑی ہے، مگر پھر بھی میں ان کے سارا گھر کا جو بھی کرنا ہوتا ہے، کھانا وغیرہ بنانا، جھاڑو پوچھا تو پھر بھی کام والی آتی ہے وہ کر جاتی ہے، برتن بھی جو تھوڑے بہت ہوتے ہیں وہ دھو لیتی ہے، اور باقی کھانا بنانا ہوتا ہے، باقی جو کچھ بھی کرنا ہوتا ہے، ڈریسنگ وغیرہ بھی میں خود ہی کر لیتی ہوں، کیونکہ وہ صحیح طریقے سے نہیں کرتی ہیں، تو ایسے کسی نہ کسی کام میں لگی رہتی ہوں، تو خیر اللہ بہتر کرے گا۔ تو ابھی میں دیکھتی ہوں، بچوں کو فون کرتی ہوں کہ بھی آپ لوگ کتنی دیر میں آؤ گے، پھر میں کھانے کا بندوبست کروں گی کیا بناؤں۔ ابھی میں بنانے لگی ہوں آلو، یہ میں نے 2 آلو کاٹے ہیں، ایک میں نے پیاز بھی کاٹ لیا، ایک میں نے ٹماٹر بھی لے لیا ہے، تو بچے ابھی آئے ہیں، سبزی اور کوئی نہیں پڑی تھی، چاول تو پڑے تھے گھر میں، مگر چاول انہوں نے کہا نہیں بناؤ، پھر اس لیے میں نے سوچا چلو میں آلو بنا لیتی ہوں ایسے لمبے سے کاٹ کے نا، تو اچھے طریقے سے میں بہت مزے والے آلو ویسے بھی بچے میرے شوق سے کھا لیتے ہیں، تو میں 2-3 ہری مرچیں بھی لیتی ہوں، تو بس یہ ابھی بنانے شروع کرتی ہوں، گیس بس آنے والا ہے، مسالہ ابھی تیار ہو رہا ہے، مکس ہو جائے پھر اس کے اندر یہ آلو ڈال دوں گی، ہری مرچوں کو بھی کٹ لگاؤں گی۔ ابھی مسالہ جو ہے جی میرا تیار ہو چکا تھا، ابھی میں نے آلو بھی ڈال دی ہیں اس کے اندر، میں نے ہری مرچیں بھی ڈال دی ہیں اور پانی بھی تھوڑا سا ڈال دیا ہے، ابھی میں اس کو ہلکی سی آنچ پہ چھوڑ دیتی ہوں تاکہ آلو جو ہے نا اچھے طریقے سے گل جائیں، اور آٹا جو ہے نا میں نے دوپہر میں گوندھ کے رکھ لیا تھا شام کے لیے، تو وہ میں فریج سے بعد میں پھر نکال لوں گی۔ آٹا ہمارا ختم ہوا پڑا تھا، میں ابھی ارسلان بابو کو نا اس کے چاچو کے ساتھ میں نے بھیجا، اور میرا بیٹا جو ہے نا چکی سے جا کے نا آٹا لے کے آیا، یہ دیکھیں، کیونکہ ہم دکان سے آٹا لیتے نہیں ہیں، وہ مجھے نہیں اچھا لگتا وائٹ والا جو ہوتا ہے، تو میں جو ہے نا فریش والا چکی سے نا لیتی ہوں، اکثر ہی میں ادھر سے لیتی ہوں، ان کو میں دکان سے نہیں لیتی، تو یہ ابھی میرا بیٹا لے کے آیا، اور دوپہر کا تو بھی میرے ان کا آٹا گوندا ہوا پڑا ہے فریج میں، تو یہ صبح پھر ناشتے میں پھر دوبارہ سے بنانا پڑے گا۔ یہ دیکھیں جی، یہ میرا آلو کا سالن جو ہے تیار ہو چکا ہے، ابھی میں نے 3 پیڑے بھی بنا لی ہیں، فریج سے آٹا نکال کے میں نے توا بھی اوپر رکھ دیا ہے، تو ابھی میں 3 روٹیاں بناؤں گی، ایک میرے بچے کی، ایک روٹی جو ہے نا میری۔
یہ آ گئی جی ہمارا کھانا آ گیا. یہ روٹیاں بھی بن چکی ہیں, سالن بھی میں نے ڈال لیا, اور یہ جو ہے نا اسپرائٹ میں نے تھوڑی دیر پہلے منگوائی تھی کہ میں نے اسپرائٹ ٹھنڈی ٹھنڈی پینی ہے, مگر میں نے 2 گھونٹ بھرے, پھر میں نے فریج میں رکھ دی کہ جب کھانا کھانے لگیں گے نا پھر وہ کر لیں گے. چلو اٹھو بابو ارسلان. ابھی ہم نے کھانا کھا لیا ہے, اور میرا بابو جو ہے یہ دیکھیں پیچھے ادھر موبائل پہ دیکھ رہا ہے کچھ یوٹیوب پہ, اور کپڑے سارے میں نے ادھر ہی ابھی پھیلا دیے, بیڈ سے ہٹا دیے, ادھر جہاں پہ بیٹھی ہوں یعنی کہ پیچھے ادھر پھیلا دیے, ادھر صوفے پہ بھی پھیلا دیے, کیونکہ بادل بنے ہوئے ہیں, رات بھی پتہ بھی نہیں چلا اور بارش آ گئی. میں نے سوچا چلو دھول تو گئے, اگر اوپر ڈال کے آئی نا چھت پہ, اور اگر آندھی آ گئی, ہوا چلی یا بارش آ گئی تو پھر ساری محنت جو ہے نا ضائع ہو جائے گی. پھر میں نے سوچا بس ادھر ہی پڑے رہیں, صبح تک سوکھ جائیں گے. تو ابھی جو ہے بس میرے بابو نے پھر کرنا ہے ہوم ورک, اس کی آپ ہی فارغ ہو جائے پھر اس کو ہوم ورک کرواتی ہے اپنے اس کا ٹیوشن کا, اور میں نے ابھی کھانا وغیرہ ہضم ہو جائے پھر بناتی ہوں اپنے لیے چائے. تو ابھی سب بہن بہنوں سے چاہوں گی اجازت, کل انشاءاللہ پھر ملیں گے, زندگی رہی تو دعاؤں میں یاد رکھنا. جہاں بھی رہیں خوش رہیں. اللہ حافظ.